اسلام علیکم ناظرین، غوی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ سرخیوں کے پیش کردہ ہے کے ایم آر پروجیکٹ۔ السلام علیکم، شہریان حیدرآباد کے لیے خوشخبری، آپ کی سہولت سے آپ کو مالک مکان بنانے والے حیدرآباد کے مشہور اور بھروسہ مند ریئل اسٹیٹ کمپنی کے ایم آر انڈیا ہومز پرائیویٹ لمیٹڈ، جو حال ہی میں اپنے کسٹمرز کے ساتھ 15 سالہ جشن منا چکی ہے۔ کمپنی اب موسا نگر کے نام سے شمشاباد کی آبادی میں ویل ڈیولپ ایریا، صرف 5 لاکھ میں مکان اور 2 لاکھ میں پلاٹ دے رہی ہے۔ کئی مساجد اور مدرسوں کی سہولت، ڈامبر روڈ تمام سہولتوں سے آراستہ کئی مکان بھی بن چکے ہیں اور کئی زیر تعمیر ہیں۔ اپنے سرمایہ کو 10 گنا بڑھائیے، کے ایم آر سے جڑیں، کرایہ دار نہیں مکاندار بنے۔ آفس زمزم فنکشن ہال آرام۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد انتخابات اکا دکا واقعات کو چھوڑ کر پر امن، 45% رائے دہی ریکارڈ کی گئی۔ سیاسی قائدین اور تیلگو فلم سٹارز نے اپنے حق رائے دہی کا کیا استعمال، شہر کے مختلف اسمبلی حلقات میں پولنگ مراکز پر دیکھی گئی عوام کو ترغیب دینے کے لیے کیے گئے اقدامات۔ حکمران جماعت ٹی آر ایس کو واضح اکثریت حاصل ہوگی، رائے دہی کے بعد ایگزٹ پولز نے کیے دعوے۔ اب خبریں تفصیل سے۔ عظیم تر بلدیہ انتخابات کے سلسلے میں منگل کو تقریباً 150 وارڈز پر رائے دہی ہوئی۔ رائے دہی کا تناسب مجموعی طور پر 45% رہا، جبکہ اکا دکا واقعات کو چھوڑ کر انتخابات پورا من رہے۔ حیدرآباد کے مختلف اسمبلی حلقے جات، چار مینار، بہادر پورہ، یاخت پورہ، ملک پیٹ، چندرائن گٹہ، نام پلی اور دیگر حلقے جات کے ڈویژنس میں رائے دہی ہوئی، جبکہ کئی سیاسی قائدین نے بھی اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے انتخابات کے سلسلے میں 2 فروری کو تقریباً 150 وارڈز پر رائے دہی ہوئی۔ حیدرآباد کے مختلف اسمبلی حلقہ جات، چار مینار، بہادر پورہ، یاخت پورہ، ملک پیٹ، چندرائن گٹہ، نام پلی اور دیگر حلقہ جات کے مختلف ڈویژنز میں واقع پولنگ مراکز پر رائے دہی ریکارڈ کی گئی۔ مجلسی قائدین، ٹی آر ایس قائدین کے مشمول دیگر نے اپنے ووٹ کا استعمال رائے دہی سینٹر پر پہنچ کر کیا۔ صبح ہی سے پولنگ سست رفتار سے جاری رہی اور پرانے شہر کے کئی وارڈز میں دوپہر تک صرف 20% پولنگ ریکارڈ کی گئی تھی۔ اسی طرز پر شام 5 بجے تک مجموعی طور پر 45% رائے دہی ریکارڈ کی گئی۔
GHMC کمشنر جناردھن ریڈی نے بتایا کہ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن انتخابات میں مجموعی طور پر رائے دہی 45% ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ چند ایک مقامات پر الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کی خرابی کی شکایتوں پر مشینوں کی تبدیلی کر دی گئی اور جو واقعات رونما ہوئے وہ پولنگ بوتھس کے قریب پیش نہیں آئے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے 150 ڈویژن میں مجموعی طور پر رائے دہی کا اوسط 45% رہا۔ آج جیسے ہی صبح 7 بجے رائے دہی کا آغاز ہوا، رائے دہی کا فیصد نہایت ہی سست رہا۔ اسپیشل کمشنر GHMC جناردھن ریڈی کے مطابق صبح 10 بجے تک 12%، 11 بجے تک 15% اور 12 بجے دن تک 21% ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرز پر 2 بجے تک 26% اور پھر آہستہ آہستہ رائے دہی کے فیصد میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے بتایا کہ شام 5 بجے تک رائے دہی مجموعی طور پر 45% رہی، اس میں 1 یا 2% کی اضافے کی انہوں نے بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ 8 تا 9 مقامات پر الیکٹرانک مشینوں کی خرابی کی شکایت پر فوری طور پر مشینوں کی تبدیلی کی گئی۔ جناب ریڈی نے کہا کہ رائے دہی مکمل طور پر پرامن رہی اور جو بھی واقعات رونما ہوئے وہ پولنگ بوتھ کے قریب نہیں ہوئے۔ انہوں نے پولیس انتظامات کی ستائش کی اور نتائج 5 فروری کو جاری کرنے کی بات کہی۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن انتخابات میں جن اہم شخصیتوں نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا ان میں گورنر ESN نرسمہن اور ان کی اہلیہ، نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، وزیر IT KT راما راؤ، وزیر داخلہ نائنی نرسمہ ریڈی اور دیگر وزراء کے علاوہ مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ، صدر مجلس و رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلسی فلور لیڈر اکبر الدین اویسی اور صدر BJP ریاستی کشن ریڈی اور دیگر شامل ہیں۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن انتخابات میں جن اہم شخصیتوں نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا ان میں گورنر ESL نرسمہن کے علاوہ ڈپٹی چیف منسٹر محمود محمود علی، ریاستی وزیر IT KT راما راؤ، ریاستی وزیر داخلہ نائنی نرسمہ ریڈی، وزیر ایکسائز پدما راؤ، وزیر کمرشل ٹیکس نواس یادو، TRS رکن راجیہ سبھا کیشو راؤ، مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ کے علاوہ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین، رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلسی فلوریڈر اکبر الدین اویسی، اراکین اسمبلی احمد بلالہ، معظم خان، ممتاز احمد خان، سید احمد پاشا خادری، کوثر محی الدین، امین الحسن جعفری، الطاف حیدر رضوی کے علاوہ صدر ریاستی BJP کشن ریڈی اور دیگر قائدین شامل ہیں۔ GHMC انتخابات کے اختتام کے فوری بعد مختلف تیلگو چینلز کی جانب سے پیش کردہ ایگزٹ پول میں سب سے بڑی پارٹی TRS بن کر ابھری ہے، جبکہ دوسرے نمبر پر مجلس اتحاد المسلمین اور تیسرے نمبر پر تیلگو دیشم BJP اتحاد کے علاوہ آخری نمبر پر کانگریس پارٹی رہے گی، جبکہ 3 آزاد امیدواروں کی کامیابی کا امکان بھی جتایا گیا ہے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی اور اپوزیشن لیڈر خانساز کونسل محمد علی شبیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے TRS حکومت اور مجلس اتحاد المسلمین پر سخت تنقید کی۔ مذکورہ قائدین نے اس بات کا الزام عائد کیا کہ GHMC انتخابات میں رائے دہی کے موقع پر بڑے پیمانے پر دھاندلیاں کی گئی اور پولیس نے بھی TRS قائدین کا ہی ساتھ دیا۔ GHMC انتخابات میں جہاں شہر کے رائے دہندوں نے ووٹ کے استعمال میں اپنی عدم دلچسپی کا اظہار کیا ہے، وہیں دوسری جانب تیلگو فلم صنعت سے وابستہ فلمی اداکاروں، پروڈیوسرز اور دیگر نے جوش و خروش کے ساتھ جوبلی ہلز پولنگ بوتھس پر اپنے اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ GHMC انتخابات 150 ڈویژن میں آج صبح 7 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک رائے دہی کا انعقاد عمل میں آیا۔
انتخابات کے لیے منعقد رائے دہی میں جہاں شہر کے رائے دہندوں نے ووٹ کے استعمال میں اپنی عدم دلچسپی کا اظہار کیا اور رائے دہی کا مجموعی فیصد 45 تھا 48 فیصد رہا، وہیں دوسری جانب تیلگو فلمی شخصیتوں نے اپنی رائے دہی کا استعمال کیا۔ جونیئر این ٹی آر، بالا کرشنا، ناگارجنا، الو ارجن، فلم پروڈیوسر داسی نارائن راؤ، رادھا پرساد اور دیگر سینئر اور جونیئر ایکٹریسوں نے جوبلی ہلز پولنگ اسٹیشن پہنچ کر اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ ناظرین ریویوز میں وقت چلا ایک مختصر سے وقت کا۔ چندا ماما دور کے بولے السپا ملک ضرور دے، خالص دودھ آیا ہے اس میں نہیں کچھ ملایا ہے، مندی کو پلایا ہے بڑا ہی مزہ آیا ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر السپا ڈیری ملک، The real taste of India. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیجئے، ہیل کپنگ تھراپی کروائیے، کیونکہ 70% بیماریاں خون کی رکاوٹ سے ہی پیدا ہوتی ہیں۔ ہجامہ سے جسم کا دورانی خون تیز ہوتا ہے، کرونک سر درد، آدھے سر کا درد، اعضا شکنی، تھائیرائیڈ، جلد کی بیماریاں، ہیمی پلیجیا، نیند نہ آنے کی شکایت، سائنس، کمر کا درد، جوڑوں کا درد، جسم کا سند ہو جانا جیسی بے شمار بیماریوں سے نجات کے لیے آج ہی تشریف لائیے ہیل ہیلتھ کیئر کپنگ تھراپی سینٹر، میدی پٹنم۔ جی ایم پی سرٹیفائیڈ کمپنی شما فارمیسی کی پیشکش، عمر کا پہلا پسندیدہ شما منجن، اب نئے ہائیجینک پیک میں، پرانا نام نیا انداز شما منجن، اور آپ سب کے لیے روزانہ استعمال کیجئے۔ مسوڑے پھول جانا، خون کا آنا، دانتوں میں کیڑ، منہ سے بدبو آتی ہو، گٹکا کھانے سے جن کا منہ نہیں کھلتا، شما منجن اور شما بام ہر درد کے لیے مفید، سر کا درد، آدھے سر کا درد، جوڑوں کا درد، کمر کے درد کے لیے، سردی، زکام، نزلانا، ہر میڈیکل، جنرل سٹور اور سپر مارکیٹ میں شما منجن اور شما۔ کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے انتخابات کے سلسلے میں منگل کو جی ایچ ایم سی حدود کے تمام علاقے جات میں سرکاری تعطیل کا اعلان کیا گیا تھا تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ رائے دہی میں حصہ لینے کا موقع حاصل ہو سکے۔ تعطیل کے اعلان کے سبب تمام سرکاری دفاتر، اسکولز، ہوٹلز، پان شاپس و دیگر کاروباری ادارے مکمل طور پر بند دیکھے گئے۔ علاوہ بند کی وجہ سے سڑکیں بھی سنسان نظر آئیں اور عوام کی کثیر تعداد نے رائے دہی میں حصہ لینے کے بعد اپنے مکانات میں ہی رہنے کو ترجیح دی۔ پرانے شہر کے بعض علاقوں میں کانگریس قائدین کی جانب سے بد امنی پھیلانے کی کوشش کو مجلسی قائدین نے ناکام بنا دیا۔ پرانا پل ڈویژن سے کانگریسی امیدوار محمد غوث کے خلاف معتمد عمومی رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کے احتجاج کے بعد پولیس نے دونوں کو گرفتار کیا، جنہیں بعد ازاں رہا کر دیا گیا۔ اسی طرز پر کانگریس کے اعلی قائدین کی جانب سے میر چوک پولیس اسٹیشن پر دباؤ ڈالنے کی اطلاع عام ہوتے ہی مجلسی کارکنوں میں برہمی دیکھی گئی، تاہم صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے بر وقت حالات کو قابو میں کیا۔ دریاسنا کچھ افراد کے معمولی زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ملی ہیں۔
شہر حیدرآباد کے دیگر علاقے جات میں بھی حریف جماعتوں کے کارکنوں کے درمیان بحث و تکرار کے مناظر دیکھنے میں آئے۔ ریڈ ہلز، بورا بنڈہ، سید نگر کے علاوہ پرانے شہر کے کئی علاقے جات میں بھی کارکنوں کو پولنگ بوتھس پر بحث و تکرار کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ بعد ازاں پولیس کی مداخلت کے بعد حالات قابو میں دیکھے گئے۔ منگل کو شام کے اوقات میں جنگامیٹ میں ہلکی سی کشیدگی دیکھی گئی۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون کے مطابق بی جے پی امیدوار کے علاقے میں پہنچنے کے بعد کشیدگی دیکھی گئی، تاہم پولیس نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے ریپڈ ایکشن فورس کے ذریعے حالات کو قابو میں کر لیا۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، سرخیوں کے پیش کردہ ہے کے ایم آر پروجیکٹ۔ السلام علیکم، شہریان حیدرآباد کے لیے خوشخبری، آپ کی سہولت سے آپ کو مالک مکان بنانے والے حیدرآباد کے مشہور اور بھروسہ مند ریئل اسٹیٹ کمپنی کے ایم آر انڈیا ہومز پرائیویٹ لمیٹڈ، جو حال ہی میں اپنے کسٹمرز کے ساتھ 15 سالہ جشن منا چکی ہے۔ کمپنی اب موسیٰ نگر کے نام سے شمشاباد کی آبادی میں ویل ڈیولپ ایریا، صرف 5 لاکھ میں مکان اور 2 لاکھ میں پلاٹ دے رہی ہے۔ کئی مساجد اور مدرسوں کی سہولت، ڈامبر روڈ تمام سہولتوں سے آراستہ کئی مکان بھی بن چکے ہیں اور کئی زیر تعمیر ہیں۔ اپنے سرمایہ کو 10 گنا بڑھائیے، کے ایم آر سے جڑیں، کرایہ دار نہیں مکاندار بنیں۔ آفس زمزم فنکشن ہال، آرام۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد انتخابات اکا دکا واقعات کو چھوڑ کر پر امن، 45% رائے دہی ریکارڈ کی گئی۔ سیاسی قائدین اور تیلگو فلم سٹارز نے اپنے حق کے رائے دہی کا کیا استعمال۔ شہر کے مختلف اسمبلی حلقہ جات میں پولنگ مراکز پر دیکھی گئی عوام کو ترغیب دینے کے لیے کیے گئے اقدامات۔ حکمران جماعت ٹی آر ایس کو واضح اکثریت حاصل ہوگی، رائے دہی کے بعد ایگزٹ پولز نے کیے دعوے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ روی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ روی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔